बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ। आज जश्न का दिन है। आज दिन है यौम तशक्कुर का। उस तशक्कुर का जो कल हम लोगों ने एक कामयाबी समेटी, पूरी कौम ने समेटी, पाकिस्तान की अफवाज ने समेटी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान की ऑपोजिशन ने, पाकिस्तान के मीडिया ने, हर बच्चे ने समेटी। अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दुश्मन पर हावी किया। अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान के दुश्मन का मुंह काला हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान का दुश्मन डिप्लोमेटिक सतह पर, डिफेंस की सतह पर, मीडिया वॉर में और स्पेशली अवाम के दिलों के जो भेद हैं उसके हवाले से बुरे तरीके से नाकाम हुआ। पाकिस्तान की अवाम इस टाइम पर अपने अफवाज, अपनी हुकूमत, तमाम सियासतदानों, अपने मीडिया और एक दूसरे के साथ यकजा होकर, एक जान दो कालिब होकर खड़ी है। इस टाइम पर पाकिस्तानी अवाम का रद्द-ए-अमल सुनिए। ऑपरेशन के बाद जो हम लोगों के तरफ से रिटेलिएशन आई, वो वाज दैट। सुनिए। पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। मोदी की हिंदुत्व सोच को पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया। इंडिया ने संदूर हमला किया था, वो तंदूर में चला गया। पाकिस्तान के शहीद मैदान में आए, इंडिया का कोई शहर नहीं छोड़ा उन्होंने। आज पूरी दुनिया के अंदर मेरे पाकिस्तान का परचम सबसे ज्यादा बुलंद हो रहा है। ये अंधेरों में हमारे बच्चों पे हमले करते हैं। हम वो कौम है जो दिन के उजाले में कार्रवाई करते हैं। मोदी का मुंह काला हो गया। ये दुनिया में किसी को मुंह दिखाने जोगे नहीं। जब उसको जवाब मिला है तो वो अमेरिका में गया भागा कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। जो इंडिया का मीडिया चीखों पुकार कर रहा था, उन्हें बताना चाहेंगे कि इस जहाद में हमारे मीडिया ने किस तरह किरदार अदा किया। तो मुझे को मना किया था कि इस तरह की हरकत नहीं करनी। कहा भी था कि तेरे घर में घुस के तुझे मारेंगे। भुगत लिया आप जो किया था। पूरी दुनिया को पता चल गया है कि पाकिस्तान आर्मी सुपर पावर है। हम सलूट करते हैं पाक आर्मी को। आज क्योंकि मदर्स डे है, हमने इस धरती माँ को ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस को एक तरह से नॉट जस्ट प्रॉपरली विक्ट्री के अंदर कन्वर्ट करके, बल्कि दिलों की विक्ट्री को के अंदर कन्वर्ट करके, हर तरह की विक्ट्री के अंदर कन्वर्ट करके, ये तोहफा हमने, छोटा सा तोहफा अपनी इस धरती मां को दिया है। पाकिस्तान के अवाम के साथ साथ कल रात को पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने पूरे मुल्क से, कौम से खिताब किया। उस खिताब में उन्होंने रीइटरेट किया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो जिम्मेदार है, जो अमन चाहता है। ये याद रखिए कि ये सारी टेंशन इंडिया की शुरू की हुई थी। इंडिया ने विदाउट एविडेंस पाकिस्तान पर हमला किया था, पाकिस्तान के सिविलियंस पर हमला किया था। उसके बावजूद भी हमने 4 दिन का टॉलरेंस का मुजाहिरा किया और 4 दिन के बाद अपना जवाब दिया। लेकिन जब जवाब दिया तो उसकी गूंज पूरी दुनिया ने सुनी। डिस्पाइट दैट हम फिर रीइटरेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल एंड पीस लविंग स्टेट है। सुने प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा। हमने एक जिम्मेदार रियासत के तौर पर आलमी और इलाकाई अमन और खित्ते में बसने वाले करोड़ों लोगों के मफाद में जंग बंदी की तजवीज का मस्बत जवाब दिया है। कामिल यकीन है कि आबी वसाइल की तकसीम, जम्मू और कश्मीर के तनाज़ा समेत तमाम तस्वीयातल मसाइल हल करने के लिए पुरअमन मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया जाएगा। जैसा जैसा पाकिस्तान कहता था, अल्लाह ताला के फजलो करम से वैसा वैसा ही हुआ। पाकिस्तान ने हमेशा कहा कि आप मेज पर आइए, मेज पर आके गुफ्तगू कीजिए और इस मेज पर आकर तमाम मामलात को डिस्कस करें। लेकिन पाकिस्तान की इस ऑफर को इंडिया हमेशा ठुकराता रहा। इस बार भी हम लोगों ने इंटरनेशनल एक इन्वेस्टिगेशन की, इंक्वायरी की बात की जो कि कंप्लीटली इंडिपेंडेंट हो, लेकिन उसको भी इंडिया ने ठुकरा दिया। लेकिन इसके साथ साथ ये याद रखिए कि पाकिस्तान के इस ऑफर को कि आइए कश्मीर के इशू को भी बैठकर रिजॉल्व करें, वो भी ठुकराता रहा। इंडिया हमेशा कश्मीर के मामले को अपना इंटरनल इशू करार देता रहा। लेकिन अब इंडस वाटर ट्रीटी और कश्मीर समेत तमाम के तमाम मामलात मेज पर आकर डिस्कस होंगे। 12 तारीख को एनएसएज की, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मुलाकात होगी। करना वही पड़ा जो पाकिस्तान ने बोला था। आराम से कर लेते तो अच्छा हो जाता। ये फेंटी खाने के बाद जो करना पड़ा तो वो ऑब्वियसली सूरत हाल डिफरेंट है। लेकिन इस टाइम पर भारत ही पाकिस्तान से इतना इंस्पायर्ड है कि एक एक चीज पाकिस्तान की कॉपी करने लगे हैं। आज भारत की तरफ से एक बड़ी खोखली सी प्रेस ब्रीफिंग की गई, वहां के फौजियों की तरफ से, फौजी रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ से। 5 दिन के बाद
یہ پریس بریفنگ کرنا یاد آئی اور اس پریس بریفنگ کے اندر کوئی جواب نہیں ملا. لیکن ذرا غور کیجئے گا, میں نے کمپائلیشن آپ کو دکھاؤں گی, غور کیجئے گا, ایک ایک چیز کاپی ہوتی رہی. اس سے پہلے ہمارے یہاں سے ڈی جی آئی ایس پی آر, پی ایف کے آفیسر اور نیول آفیسر, یہ 3 بیٹھتے تھے. کس سیمیٹری میں بیٹھتے تھے ایگزیکٹلی وہ بھی بھارت کی طرف سے کاپی کیا گیا. اس سے پہلے بھارت کی طرف سے 2 فیمیل آفیسرز, جونیئر آفیسرز آ کر ساری انفارمیشن دیتی تھی. کوئی انٹروڈکشن زیادہ نہیں ہوتا تھا, ڈائریکٹلی آ کر بات کیا کرتی تھی. آج کیسے پاکستان کا چھاپا مارا گیا, کاپی پیسٹ کیا گیا, سنیں ذرا, اور کیا کیا باتیں ہم کہہ چکے ہیں آلریڈی اور انہوں نے اس کی پرچی بنا کے کاپی کی ہے. ذرا دیکھیں. I am joined here with my colleagues from Pakistan Air Force, AVM Aurangzeb, and Admiral Rab Nawaz from Pakistan Navy. We have Lieutenant General Rajiv Ghai, who will cover land domain. Air Marshal A.K. Bharti will provide insights on the air domain. Vice Admiral A.N. Pramod, who will cover aspects on maritime domain. Same time, without any evidence, you concoct stories, and then on the pretext of those false presumptions, you carry out military aggression against innocent citizens. The adversary now has targeted our civilians. This is also important to understand that once they attacked with their air on 6th and 7th May, so there were 57 flights which are operating inside Pakistan at that time, including international flights from Gulf countries, brotherly Gulf countries, from Qatar, from UAE, from Saudi Arabia, from China, Korean, Thai, also on domestic flight. And you put in danger thousands of civilians and you started attacking Pakistani airspace. While the drone attacks were being launched from somewhere close to Lahore, enemy had allowed his civilian aircraft to also continue to fly out of Lahore. Not only his own aircraft but international passenger aircraft, which is quite insensitive, and we had to exercise extreme caution even at the cost of some tactical disadvantage to ensure that there is no damage to any of the civilian aircraft. We have responded. We are continuously responding to this aggression, and we are only targeting the Indian military posts. We had targeted there the terrorists. Adversary now has targeted us, the military infrastructure. We targeted their center of gravity and the Rafales. That's why you see good numbers for that. We would have had more numbers, but we showed restraint. I would like to reiterate here that we have the capability to target every system at these bases and more. You have the capability to target every system. آپ کے پاس مشین ہوگی لیکن مشین چلانے والے نکھٹو, نالائق اور نکمے لگے. اسی لیے پاکستان کے پاس مشینری اور ساتھ ہی ساتھ وہ کیپیبلٹی تھی جو ہماری ایئر فورس, آرمی اور نیوی نے دکھائی, اور اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے اس کا رزلٹ بھی دیکھا کہ آپ کو بھاگنا پڑا. بھارت کو ایک بار پھر امریکہ کے پاس جا کر بھیک مانگنا پڑی. لیکن ایک عجیب سی بات ہے, اگر آپ میں کیپیبلٹی تھی, اگر آپ نے 5 دن کی تیاری کی ہے, پتہ نہیں کون کون سے نوٹس بنائے ہوئے تھے, نوٹس کے اندر سے پڑھ رہے تھے. ہمارے لوگ تو نوٹس میں سے بھی نہیں پڑھ رہے تھے, ہمارے آفیسرز تو سیدھی سیدھی بات کر رہے تھے اور پروف دکھا رہے تھے, ویڈیو, سیٹلائٹ, ایوری تھنگ. آپ نوٹ سے پڑھنے کے باوجود بھی سوالوں کے جواب نہیں دے سکے. رفیل کے بارے میں سوال آیا تو پھر آئیں بائیں شائع کرنے لگے, کوئی کنفرمیشن نہیں, نہ ہاں نہ بس آئیں بائیں شائع. سنیں ذرا. Can you give a number of assets we lost? Because there's been a lot of speculation going on. International media writing a lot of things about our platforms, including Rafale. I mean, Pakistan claiming that Rafale has been downed, etc. Can you put that question to rest and clarify on that? I'm happy that you've asked this question. You know, we are in a combat scenario, and losses are a part of combat. Details. What could have been, how many numbers, which platform did we lose? You know, at this time, I would not like to comment on that. جس طرح سے ایئر فورس آفیسر, انڈین ایئر فورس آفیسر کے پسینے چھوٹ رہے تھے, جو باڈی لینگویج میں لیک آف کانفیڈنس تھا, وہ اس بات کا غماز عکاس ایویڈنس ہے کہ ان کے لاسز بہت ہیوی ہیں. اگر 5 دن کی تیاری کے بعد, اگر اتنا رٹا لگانے کے بعد بھی آپ جواب نہیں دے سکے صرف ایک صحافی کے سوال کا, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ دال میں جو آپ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ کالا ہے, اور بہت زیادہ انکیپیسٹی اور انکیپیبلٹی تھی, جس کی وجہ سے آپ اتنی دیر کے بعد بھی جواب نہیں دے پائے. ہماری بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی بشمول ایئر فورس اور نیوی کے آفیسرز کی تھوڑی دیر میں پریس کانفرنس شروع ہوگی, لیکن اس سے پہلے کہ پریس کانفرنس سٹارٹ ہو, ول کٹ ٹو دیٹ دین. لیکن ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ بیرسٹر عقیل ملک صاحب موجود ہیں, وزیر مملکت قانون و انصاف ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بیرسٹر صاحب,
ایک تو حکومت کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے ایک تو کمپلیٹ سارا کا سارا رسپانسبلٹی کمبیٹ سائیڈ کی دے دی ہاتھ میں پاکستان افواج کے کہ آپ نے جو کرنا ہے جیسے کرنا ہے وہ دیکھیں، اور ڈپلومیٹک سائیڈ کے اوپر آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے اس سارے معاملے کو کیٹر کیا کہ ڈپلومیسی میں بھی انڈیا کے ساتھ دینے کے لیے کوئی نہیں آیا، ان کا ساتھی امریکہ بھی نہیں آیا، بلکہ ان کو چھڑوانا ہی آیا کہ بھائی بہت پیٹ دیا آپ نے، بس کر دیں اب اس کو سائیڈ پہ کر دیں. ہاؤ ڈو یو سی دس انٹائر ایپیسوڈ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا صاحبہ بہت بہت شکریہ. آپ نے اپنے ابتدائی میں ہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا اور وہ آئینہ دکھایا ہے ہمارے دشمن کو کہ واقعتاً ایک جکسٹا پوزیشن میں چیزیں آپ نے رکھی، پریس کانفرنس سے لے کے، بیانات سے لے کے، اور ایون آپ نے کہا کہ یہ رٹے رٹائے نوٹس 5-6 دن لگا کے انہوں نے تیاری کی. جھوٹ کے دیکھیں کوئی پاؤں نہیں ہوتے، سر پیر نہیں ہوتا جھوٹ کا، اور واقعتاً بھارت نے بہت جھوٹ بولا اپنی قوم سے، اپنے لوگوں سے، میڈیا سے، انٹرنیشنل کمیونٹی سے. تو پاکستان تو ہمیشہ سچ ہی بولتا رہا. پاکستان سٹارٹنگ فرام دیٹ ویری پرٹیکولر ڈے جو افسوسناک واقعہ پہلگام والا ہوا، ہم نے افسوس کا اظہار بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کہا اس کی انویسٹیگیشن کرائیں، امپارشل انکوائری ہونی چاہیے، انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس پہ آئیں بائیں شائیں، بھارت نے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی ان کے کانوں پہ جو نہیں رینگی. اس کے بعد جو پورا ایک کوکڈ اپ کنکاکٹڈ سٹوری انہوں نے پورٹرے کی اور پیڈل کی ایک نیریٹو کو، تو پاکستان جو سچائی کے ساتھ تھا، سچ کے ساتھ تھا. دیکھیں پاکستان کو اسی لیے فتح ہوئی. ڈپلومیٹک فرنٹ پہ آپ نے جو بات کی، بالکل ہماری حکومت کی بہت زیادہ کوشش تھی کہ جتنے بھی ورلڈ لیڈرز ہیں ان کے ساتھ انگیج کیا جائے، اینڈ کانسٹنٹلی راؤنڈ دا کلاک، ناٹ جسٹ ان فرنٹ آف دا کیمراز، یا آپ کو ٹی وی سے پتا چل رہا تھا کہ فلاں لیڈر سے بات ہوگی، فلاں فارن منسٹر سے بات ہوگی. راؤنڈ دا کلاک انفارمیشن منسٹری نے، فارن منسٹری نے، دیگر گورنمنٹ افیشلز نے، مطلب حکومت کے جتنے بھی لوگ تھے وہ اس تمام تر معاملے کے ساتھ جڑے رہے اور اپنے جو جہاں جہاں رابطے تھے، جہاں جہاں مطلب جدھر wherever we could reach to fight Pakistan's case and to put forward Pakistan's case, we did that. And بصیت پاکستانی، بصیت پارلیمان، ہماری یہ ذمہ داری تھی اور ہم نے کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹریٹجکلی تمام تر معاملہ تھا، افواج پاکستان، most credit goes to them. When the government obviously is working, ایک پارٹنرشپ میں ہم لوگ چل رہے ہیں. دیکھیں اسٹیٹ ہمیشہ حکومت کے ساتھ ہوتی ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ یہ کلیکٹیولی ہم نے جو ہے یہ جو کچھ اچیو کیا آج الحمدللہ ود ان دا کمیٹی آف نیشنز، پوری انٹرنیشنل کمیونٹی پاکستان کی تعریف کر رہی ہے، پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. آپ آذربائیجان دیکھیں، ترکی دیکھیں، چائنا دیکھیں، سعودی عربیہ دیکھیں، امریکہ دیکھیں. دیکھیں ان کے ساتھ اتنے سارے لوگ کھڑے ہو گئے، ہمارے ساتھ کوئی ہمارا امریکہ بھی نہیں آیا. چلے ان کے ساتھ چائنا سپر پاور اگر کھڑا ہوا تھا تو ہمارے ساتھ امریکہ کھڑا ہو جاتا. میجر جنرل طارق رشید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈیفینس اینالسٹ ہیں. از جوائنڈ اس آن فون کال فار ناؤ. جنرل صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا پروگرام. جنرل صاحب پہلے تو یہ بتائیے گا، یہ کیونکہ ہم دو صرف اس چیز کا کمپیریزن نہیں کر رہے تھے کہ ڈپلومیٹک سائڈ پہ انڈیا کدھر رہا، پاکستان کدھر کھڑا ہوا تھا، ڈیفینس سائڈ پہ کدھر کھڑا ہوا تھا. ہم تھوڑا جذبہ بھی ذرا، میں اس ٹائم پہ دیکھ رہی تھی، جذبہ بھی کمپیریزن اس کا کرنے کی ٹرائی کر رہی تھی کہ پاکستانی جو فوجی تھے ان کی جتنی ویڈیوز آ رہی تھی اس کے اندر دے ور ویری ریلیکسڈ. Their mindset seemed that of a winner اور بڑے جوش و جذبے کے ساتھ. دوسری طرح سے انڈین فوجیوں کی ویڈیوز آ رہی تھی، رو رہے ہیں، ہم نے نہیں جانا، ہم مر جائیں گے، اور مطلب پٹائی کی ان کو امید تھی پوری پوری، وہ تیار بھی نہیں تھے. یہ ڈفرنس ایک تو ان دی ٹریننگ ڈفرنس ہے، یا یہ ہمارے مسلمان ہونے کی حیثیت سے بھی ڈفرنس آتا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں شوق شہادت ویسے ہی ہوتا ہے. جنرل صاحب یہ بالکل آپ نے صحیح نوٹ کیا ہے، اور جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں ان کا سنایا جو ان کی بریفنگ ہوئی، پریس بریفنگ، تو وہ اس میں کہتے سنے گئے کہ جی ہمارے پاس کیپیبلٹی ہے کہ ہم پاکستان کے کسی بھی ایئر بیس کو اسٹرائک کر سکتے ہیں. بھائی یہ تو ہم بھی کہتے ہیں آپ میں کیپیبلٹی ہے، پر ہم نے کر دیا. آپ میں ہاں نہیں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں، دیکھیے آپ میں کیپیبلٹی تو ہے لیکن آپ میں ریزالو نہیں ہے، آپ میں کنوکشن نہیں ہے، اور آپ میں جرت نہیں ہے. جس طریقے سے پاکستان نے جب آپ کو للکارا تو آپ بھیجی بلی بن کے بیٹھ گئے. ایک تو جھوٹ پہ جھوٹ بولا، اس کے کسی دنیا کے ملک کی آواز نہیں سنی کہ بھائی انویسٹیگیشن کرا لو، اور حملہ کر دیا ہم پہ. اور ہم نے آپ جب حملہ کیا تو ہم نے آپ کو گرائے، 5-6 طیارے گرائے، 3 رفال گرائے. رائٹر نے آج کہہ دیا کہ ان کے 3 رفال گر گئے. آپ ابھی بھی نہیں مان رہے اور کہہ رہے ہیں جنگوں میں نقصان تو ہوتے ہیں. اور بھائی کوئی اور کہہ رہے ہم نے آپ کا F-16 گرا دیا، تو بھائی کو ملبہ دکھا دو، کچھ نہیں دکھا سکے. اور جیسے سوشل میڈیا میں چل رہا ہے انیکا کہ ان کی لیڈی
पायलट भी वो उसकी पकड़ी गई है, कहीं उसने इजेक्ट किया है। मेरे पास इसको मैं खबर को सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीजें चल रही है। जनरल साहब, थोड़ी देर में डीजी ISPR की प्रेस ब्रीफिंग होगी। पाकिस्तान की जो मिलिट्री साइड है बड़ी ट्रांसपेरेंट तरीके से चल रही है। अगर कुछ हुआ है तो कह रहे हैं कि हाँ ये हुआ है, हमारा लॉस हुआ है और हमने अगर कोई गेन किया तो वो भी बता रहे हैं। वो तो जवाब ही नहीं दे सके जनरल साहब, किसी बात का जवाब नहीं दे सके, गोलमोल किए चले जा रहे थे। हाँ, मैं यही कह रहा हूँ, किसी बात का जवाब नहीं दे सके। और जिस तरह से वीडियोज आई हैं इनके, जब हमने ब्रिगेड हेडक्वार्टर और बटालियन हेडक्वार्टर तबाह किए, वो मदद को मकार रहे हैं, जख्मी हैं और झंडे सफेद लगाए हुए हैं। पूरी लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ जो हमारी तकरीबन 900 किलोमीटर है वो झंडों से भरी हुई है। व्हाइट झंडे लगाए जा रहे हैं कि जी हमें माफ करें, हम जंग नहीं चाहते, हमारी बड़ी जख्मी कैजुअल्टीज हुई, हमें वापस जाने दें। तो ये पाकिस्तान को जो अल्लाह ताला ने फतह दी है, ये अल्लाह ताला की जो जब से पाकिस्तान बना है सबसे बड़ी डिसाइसिव और क्लियर कट विक्ट्री है, मॉरली भी, एथिकली और मिलिट्री और पोलिटिकली भी। मैं कहूंगा पाकिस्तान का पोलिटिकल का जो बयानिया है वो दुनिया में एक्सेप्ट किया गया है। और शुरू में देखिए अमेरिका का भी जो रोल था, उन्होंने पहले कहा शेम ऑन यू दैट यू अटैक पाकिस्तान। बाद में बयान आया कि हमारे इससे लेना देना कोई नहीं है। लेकिन क्योंकि इंडिया उनकी एक प्रॉक्सी है, जब इसकी ठीक ठाक ठुकाई हुई और अभी ठुकाई और होने लगी थी तो रोक दी गई बात को। हम तो कह रहे थे जनरल साहब, आई मूव ऑन टू बैरिस्टर साहब, लेकिन हम तो कह रहे थे इब्तदाए इश्क खैर होता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। पाकिस्तान तो तैयार बैठा था। लेकिन बैरिस्टर साहब, एक चीज जो बड़ी मुझे इंटरेस्टिंग नजर आई वो ये कि नरेंद्र मोदी कुछ अरसे पहले कह रहे थे कि देखें ना, जिस टाइम पर हमारा इशू हुआ हमारे उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर रोते रोते अमेरिका के पास चले गए। मेरे पास शॉट है, टीम हमारे शॉट रेडी है, तो मुझे बताएं ताकि हम प्ले करें। वो क्या कह रहे थे, सुने जरा। पाकिस्तान हमको मार के चला गया, पाकिस्तान ने हम पर हमला बोल दिया मुंबई में, और हमारे मंत्री जी अमेरिका गए और रोने लगे, ओबामा ओबामा ये हमको मार के चला गया, बचाओ बचाओ। ये कोई तरीका होता है क्या? पड़ोसी मार के चला जाओ और अमेरिका जाते हो? अरे पाकिस्तान जाओ ना।